إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. الله سبحانه وتعالى نے ہم انسانوں پر بہت نعمتیں اللہ سبحانہ وتعالی نے نازل فرمائی ہیں، اور مجھے اور آپ کو بہت ساری نعمتیں عطا کی ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی نعمتوں کا شمار کرنا ہمارے لیے ناممکن ہے، جیسا کہ اللہ تعالی نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شمار کرنا چاہو تو یہ ناممکن ہے، تم ان کو شمار نہیں کر سکتے، تم گن نہیں سکتے. ہر لمحہ، ہر سانس ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی نعمتوں کے اندر جی رہے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی نعمت اگر ہم پر نہ ہوتی تو نہ جانے ہم کس عالم میں ہوتے، نہ جانے ہم کس مصیبت اور کس عذاب کے اندر مبتلا ہوتے. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے ان نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت جو ہمیں دی ہے، وہ نعمت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کو یہ پسند ہے کہ بندہ جب اللہ سبحانہ وتعالی کی نافرمانی کر بیٹھے، جب بندہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جناب میں معصیت کر بیٹھے، گناہ کر بیٹھے، تو گناہ کے بعد وہ توبہ و استغفار کرے. اور اللہ تعالی نے اس چیز کا حکم بھی دیا انسان کو کہ گناہ کے بعد توبہ کی جائے، اللہ سبحانہ وتعالی سے استغفار کیا جائے، یہ اللہ سبحانہ وتعالی کو پسند ہے. اور اللہ تعالی ایسے بندوں کو پسند فرماتا ہے جو بندے اپنے گناہوں پر نادم اور شرمسار ہو کر اللہ سبحانہ وتعالی سے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی سے کے جناب میں توبہ کرتے ہیں اور استغفار طلب کرتے ہیں. اور اس کی مثال اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں متعدد مقامات پر بیان کی ہے، انہی میں سے ایک مثال جو ہم سب جانتے ہیں کہ جب ہمارے ماں باپ سے غلطی ہوئی، یعنی آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام سے جب غلطی ہوئی، اللہ تعالی نے جس درخت کا پھل کھانے سے منع کیا تھا، اللہ تعالی نے کہا تھا کہ وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، تم اس درخت کے قریب مت جانا، اگر گئے یعنی اس درخت کا تم نے پھل کھایا تو تم پھر ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. شیطان نے انہیں ورگلایا، انہیں وسوسہ دلایا، اور وہ دونوں اللہ سبحانہ وتعالی کی نافرمانی کر بیٹھے،
لیکن نافرمانی کرنے کے بعد وہ مزید اور گناہ کی طرف نہ بڑھے مزید اور نافرمانی کی طرف نہ بڑھے بلکہ فوراً اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف رجوع کیا قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اور دونوں اللہ تعالی سے کہنے لگے اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے اپنے گناہ کا اعتراف کرنا یہ اللہ سبحانہ وتعالی کو بہت پسند ہے ایک بندہ اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے اپنے گناہ اور اپنی نافرمانی کا اعتراف کرے تو اللہ سبحانہ وتعالی راضی ہو کر اسے معاف فرماتا ہے تو یہاں پہ دونوں نے فرمایا کہ ربنا ظلمنا انفسنا اے ہمارے رب ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا اب اگر اس ظلم کے بعد تو ہمیں معاف نہ فرمائے گا اور ہم پر اپنی رحمت نہ نازل کرے گا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے تو اس سے مجھے اور آپ کو یہ سبق ملتا ہے کہ جب ہمارے ماں باپ سے غلطی سرزد ہوئی کیونکہ غلطی کا ہونا گناہ کا ہونا یہ انسان کی فطرت میں گناہ انسان کرے گا ہی لیکن کیا گناہ کرنے کے بعد مزید گناہ کی طرف بڑھے یا گناہ کرنے کے بعد وہ یوں ہی بے فکر ہو کے زندگی گزارتا رہے نہیں گناہ اگر ہو جائے تو فوراً اللہ سبحانہ وتعالی سے توبہ و استغفار کرے جیسا کہ ہمارے ماں باپ نے کیا اور توبہ و استغفار سے اللہ تعالی اپنی مغفرت اور رحمت نازل فرمائے گا اور ساتھ ہی اسے مزید نیکیوں کی توفیق دے گا اور ایک انسان اگر گناہ سے توبہ و استغفار کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی مزید اور گناہوں سے اسے بچا لیتا ہے لیکن ایک انسان ایک گناہ کرتا ہے اور اس گناہ سے توبہ و استغفار نہیں کرتا پھر وہ دھیرے دھیرے اور گناہوں کی طرف بڑھتا جاتا ہے اور پھر یہ حال انسان کا ہو جاتا ہے کہ انسان گناہوں یعنی گناہوں میں اتنا لگ بھگ ہو جاتا ہے گناہ اس کے اتنی کثرت ہو جاتے ہیں کہ اس کو احساس و شعور ہی نہیں ہوتا کہ میں گناہ کر رہا ہوں اور یہ دل کی سختی کی وجہ سے کیونکہ گناہ جب انسان کرتا ہے تو انسان کا دل سخت ہوتا ہے اور ایک انسان کے لیے ابن القیم رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک انسان کے لیے اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کا کوئی عذاب نہیں ہو سکتا کہ انسان کا دل سخت ہو جائے جب انسان کا دل سخت ہو جائے تو انسان نیکی اور خیر کی طرف مائل نہیں ہوتا وہ انسان شر اور برائی کی طرف مائل ہوتا ہے اور شر اور برائی کرتے وقت اس کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ وہ کیا کر رہا ہے اور وہ یوں ہی اپنی زندگی گزارتا رہتا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا کہ ہم توبہ و استغفار کریں بلکہ انبیاء علیہ السلام جو گناہوں سے پاک اور معصوم تھے وہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی سے توبہ و استغفار کیا کرتے تھے حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالی سے عرض کرتے ہیں وَإِن لَا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي لَأَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ جب ان سے غلطی ہوئی کیا غلطی ہوئی میں بولی سی غلطی جب انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ کشتی میں سوار ہو جائیے یا بُنَيَّ ارْكَب مَعَنَا وَلَا تَكُن مَعَ الْكَافِرِينَ اے میرے بیٹے آج ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جا اور کافروں کا ساتھ مت دے لیکن بیٹے نے انکار کیا وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجُ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ اور باپ بیٹے کی یہ بات چیت ہو رہی تھی کہ درمیان میں موج حائل ہوگی اور بیٹا اپنے باپ کی نگاہوں کے سامنے اللہ سبحانہ وتعالی کے عذاب میں ڈوب گیا غرق ہو گیا یہاں پر میرے اور آپ کے لیے یہ سبق ہے کہ ایک نبی جب اپنی سبی اولاد کو اللہ کے عذاب سے دنیا میں نہیں بچا سکتا تو کوئی دوسرا کسی دوسرے کو آخرت میں اللہ کے عذاب سے کیسے بچا سکتا جو ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ فلاں کا دامن پکڑ لیں گے فلاں کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے تو ہماری نجات ہو جائے گی نہیں
میرے بھائیو نجات عقیدے کی بنا پر ہے، نجات ایمان کی بنا پر ہے، نجات عمل صالح کی بنا پر ہے. اسی لیے میرے اور آپ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا، اے فاطمہ دنیا میں جو مانگنا ہے وہ مانگ لے، لیکن آخرت میں میں تیرے کچھ کام نہ ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اپنی پھوپھی صفیہ سے بھی کہی اور اپنے اور قریبی رشتہ داروں سے بھی یہ بات کہی کہ جو کچھ کرنا مانگنا ہے اسے دنیا میں طلب کر لیجئے، آخرت میں میں تمہارے کچھ کام نہ آؤں گا. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے پھر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اے اللہ تعالی یہ تو میرے اہل میں سے ہے، یعنی یہ تو میرا بیٹا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے کہا قال یا نوح انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح. اے نوح یہ تیرے اہل میں سے نہیں، جو موحد نہیں ہے، جو توحید پر نہیں ہے، جو مومن نہیں ہے، وہ آپ کی اولاد نہیں ہو سکتا. انہ عمل غیر صالح، اس کا عمل نیک نہیں ہے، اس کا عقیدہ درست نہیں ہے، یہ کافر تھا. فلا تسألني ما ليس لك به علم. اے نوح تو مجھ سے ایسی چیز کا سوال نہ کر جس کا علم تجھے علم نہیں ہے. پھر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اگر تو مجھے معاف نہ کرے گا، مجھ پر رحم نہ کرے گا میری اس غلطی کی بنا پر، تو میں نقصان اٹھانے والے میں سے ہو جاتا ہوں. اور اسی طریقے سے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ایک اور موقع پر اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات. اے میرے رب مجھے ایک نبی دعا کر رہا ہے مغفرت کی اللہ سبحانہ وتعالی سے، تو میرے مجھے اور آپ کو جو ہے اس چیز کی کیوں ضرورت نہیں ہے؟ رب اغفر لی ولوالدی، اے میرے رب مجھے اور میری والدین کو اور جو ایمان والے مجھ پر ایمان لائے ان سب کی تو مغفرت فرما. اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی سے کہتے ہیں قال رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی. اے میرے رب میں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے، تو مجھے معاف فرما دے. اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا غلطی ہوئی تھی؟ ایک غلطی نہ چاہتے ہوئے انجانے میں غلطی ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ارادہ نہیں تھا، جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے ایک آدمی ایک قبطی سے لڑنے لگا اور انہوں نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے مدد مانگی فوکزہ موسیٰ فقضا علیہ. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مکہ مارا اس آدمی کو، وہ آدمی مر گیا، انتقال ہو گیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس غلطی پر اللہ تعالی سے کہہ رہے قال رب انی ظلمت نفسی، اے میرے رب میں نے اپنی جان کو ظلم کیا ہے، تو مجھے معاف کر. سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اگر ہم قرآن سے پڑھیں، سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ، ان کا شیوا، ان کا اسوہ یہ ہے کہ وہ اللہ تعالی سے توبہ و استغفار کیا کرتے تھے، نبی ہونے کے باوجود، گناہوں سے پاک ہونے کے باوجود. اور خود اللہ تعالی نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو استغفار کرنے کا حکم دیا ہے قرآن کے اندر. اللہ تعالی فرماتا ہے فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. آپ جان لیجئے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. آپ اپنے گناہوں کی، اپنے گناہ کی اور مومنین کے گناہوں کی اللہ تعالی سے مغفرت طلب کیجئے، آپ استغفار کیجئے اپنے لیے اور مومنوں کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی. یہاں اللہ تعالی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دے رہا ہے کہ آپ استغفار کیجئے اپنے لیے بھی اور مومنین کے لیے بھی. تو میرے بھائیوں
یہ اللہ سبحانہ وتعالی کا حکم ہے، کیونکہ اس میں انسان کی نجات ہے، کیونکہ اس میں انسان کے لیے خیر اور بلائی ہے، کیونکہ اس کے ذریعے سے انسان کا دل نرم ہوتا ہے، کیونکہ اس کے ذریعے سے انسان اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف متوجہ ہوتا ہے. اور اس کی مثال ہم یوں لے لیں کہ میرے بھائیو، مجھے اور آپ کو ایک فکر رہتی ہے، ایک فکر رہتی ہے اپنے کپڑوں کے تعلق سے. اگر ہمارے کپڑوں پہ کوئی داغ دبا لگ جائے، خاص کر کے سفید کپڑوں پر اگر چھوٹا سا بھی کوئی داغ دبا لگ جائے، ہمیں کتنی فکر ہوتی ہے اس کو صاف کر رکھنے کی، ہمیں کتنی فکر ہوتی ہے کہ اس کو ہم صاف کر رکھیں. تو میرے بھائیو، یہ تو ہمارا کپڑا ہے، اگر ہم نے ایسا کپڑا پہن بھی لیا داغ دبے والا، تو کوئی نقصان نہیں ہونے والا، کیونکہ اگر ہمارا کپڑا پاک ہے تو ہماری نماز بھی ہو جائے گی، اور کوئی انسان ہمیں اس تعلق سے سزا بھی نہیں دے گا. لیکن میرے بھائیو، اگر ہم نفس روحانی طور پر اگر گنہگار ہیں، اللہ کی معصیت کر رہے ہیں، اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں، اور ہمارے دل پہ گناہوں کی وجہ سے داغ لگ چکے ہیں، تو ان کو صاف کون کرے گا؟ اس کے تعلق سے فکر کون کرے گا؟ آج ہمارے گھروں میں تھوڑی سی گندگی ہوتی ہے، ہمیں یہ برداشت نہیں ہوتا، ہم فوراً صاف صفائی کرتے ہیں. لیکن کیا میں نے اور آپ نے یہ سوچا کہ ہم اپنے دل کی صفائی کیسے کریں، اپنے نفس کو پاک کیسے کریں، ہم نے جو اللہ کی جناب میں معصیت اور نافرمانی کی ہے اس کو کیسے ختم کریں؟ اللہ تعالیٰ نے رحمت فرمائی ہم پر، اور اگر اللہ کی رحمت نہ ہوتی تو کیا ہوتا؟ وَلَوْ يُعَاقِبُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ، اگر اللہ تعالیٰ انسانوں کی ان کے گناہوں کی وجہ سے گرفت اور پکڑ کرتا، تو زمین پر کوئی بھی نہ بچتا. یہ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا رحم اور کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ میں مہلت دے رہا ہے. ہم اس رب کی نافرمانی کر رہے ہیں جس رب نے ہمیں ایک گندے پانی سے ہماری پیدائش کی، جس نے ہمیں اتنی خوبصورت شکل دی، جس نے ماں کی پیٹ کے اندر ہمیں رزق پہنچایا، آکسیجن دی، بیماری سے محفوظ رکھا، اور باہر آ کر سمجھدار ہو کر ہم اسی رب کی نافرمانی کرتے ہیں. جیسا کہ بلال ابن سعد رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ لا تنظر الى صغر المعصیہ، کہ تم یہ مت دیکھو کہ گناہ کتنا معمولی اور کتنا چھوٹا ہے، یہ مت دیکھو، بلکہ یہ دیکھو کہ تم نافرمانی کس کی کر رہے ہو، تم کس کی نافرمانی کر رہے ہو، کس کو ناراض کر رہے ہو؟ اپنے اس رب کو جس نے تمہیں پیدا کیا، جس نے تمہیں ساری نعمتوں سے نوازا، جو تمہارا خالق ہے، تم اس رب کی نافرمانی کر رہے ہو. اس لیے میرے بھائیو، اگر نافرمانی ہو جائے تو ہمیں فوراً توبہ و استغفار کرنا، اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف رجوع کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهِ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا. اللہ سبحانہ وتعالی کا فضل اور اللہ کا انعام اور اکرام دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا، جو کوئی برائی کر بیٹھے، او یظلم نفس، یا اپنے آپ پر ظلم کر بیٹھے اپنے نفس پر، کیونکہ گناہ کرنا یہ اپنے نفس پہ ظلم کرنا ہے. ایک انسان گناہ کر رہا ہے تو اپنے نفس پہ ظلم کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر ایسا کوئی کر بیٹھے، ثم یستغفر اللہ، اور پھر وہ استغفار اللہ تعالیٰ سے استغفار طلب کرے، یجد اللہ غفور رحیم، تو اللہ تعالیٰ کو وہ انتہائی بخشنے والا اور رحم کرنے والا پائے گا. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی شان ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کتنا بھی بڑا گناہ کریں، یہاں تک کہ شرک کو بھی اللہ تعالیٰ، اگر آپ توبہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ شرک کو بھی معاف کر دیتا ہے. اگر آپ اس دنیا سے جانے سے پہلے، اپنی موت سے پہلے اگر شرک سے بھی توبہ کر لیتے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی معاف فرما دیتا. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی شان ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ایسا گناہ کر بیٹھے، اپنے نفس پہ ظلم کر بیٹھے، پھر وہ اگر استغفار کرے،
يجد الله غفور رحيم تو اللہ تعالیٰ کو انتہائی بخشنے والا اور رحم کرنے والا پائے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ انی لأستغفر الی اللہ فی الیوم سبعین مرہ وفی روایت آخر مئے مرہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اللہ تعالیٰ سے ڈیلی 70 مرتبہ اور دوسری روایت کے اندر ہے کہ 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے تھے. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم عن الخطا گناہوں سے پاک تھے پھر بھی استغفار کرتے تھے تو مجھے اور آپ کو استغفار کی ضرورت کیوں نہیں ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام جب اپنے ایک چھوٹے گناہ کی وجہ سے اللہ کی حکم کے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر نکل گئے اور پھر سمندر کی تہ میں مچھلی کے پیٹ کے اندر پہنچے اور یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو مچھلی کے پیٹ کے اندر پکارا تو کیا کہا؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اے اللہ تیرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، سبحانک تو پاک ہے ہر عیب سے، ہر نقص سے، ہر کمی سے، تیرے نام بھی پاک، تیرے صفات بھی پاک، تیرے افعال بھی پاک، تیرے کام بھی پاک، ہر اعتبار سے تو ہر شریک سے پاک. انی کنت من الظالمین، اے اللہ میں ظالموں میں سے ہوں، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، اے اللہ مجھے اس مصیبت سے نجات دے. اللہ تعالی نے گناہ بھی معاف کیا، اس مصیبت سے بھی نجات دی اور مچھلی کو حکم دیا کہ میرے بندے کو سمندر کے کنارے صحیح سالم چھوڑ کے آؤ. اللہ کی جناب میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اس کے ذریعے سے اللہ بڑی بڑی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے، بڑے بڑی آزمائشوں سے انسان کو نکال دیتا ہے. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی کی دربار میں سچا استغفار کرنا، استغفار سچا ہو، ایسا نہیں جیسے کہ علماء کہتے ہیں کہ ایک آدمی استغفر اللہ پڑھتے رہے، ایک گناہ کرے استغفر اللہ کرے پھر گناہ کرتا رہے، یعنی ایک آدمی سچی توبہ کرتا ہے پھر بھی نہ چاہتے ہوئے گناہ ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں پھر استغفار کرے، لیکن ایک آدمی جھوٹا ہے استغفار میں، ایسے ہی استغفار کرتے جا رہا ہوں گناہوں سے بچنے کی کوشش نہیں کر رہا، پھر گناہ کر رہا. تو علماء کہتے ہیں کہ یہ استغفار خود گناہ ہے، اس استغفار کو پھر استغفار کی ضرورت ہے. یہ تو تم سچا استغفار کر ہی نہیں رہے، تم اپنے استغفار کے اندر جھوٹے ہو، اس لیے اس استغفار کے لیے تمہیں استغفار کی ضرورت ہے. اس لیے اپنے استغفار کے اندر، توبہ کے اندر انسان سچا ہونا چاہیے، یہ انسان کے لیے ضروری ہے. اور اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی مثالیں آپ پڑھیے. حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ اکبر، صحابہ کی جب ہم سیرت پڑھتے ہیں ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ انہیں اللہ کا خوف کس قدر تھا، یہ کس قدر اللہ سے ڈرنے والے تھے. انسان ہونے کے ناطے غلطی تو ان سے ہو جاتی تھی، لیکن غلطیوں کے بعد ان کے اندر ندامت، ان کے اندر احساس، ان کے اندر آخرت کا خوف، ان کے اندر اللہ کا عذاب ان کی دلوں کے اندر کتنا تھا. غلطی کر بیٹھے، زنا کر بیٹھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہتے ہیں طہرنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، مجھے پاک کر دیجئے، دنیا کے اندر میرا معاملہ ختم کر دیجئے، آخرت میں اللہ کے عذاب کو برداشت نہیں کر سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا طریقہ اپنایا، کچھ ایسی باتیں کہیں کہ شاید یہ لوٹ جائے، اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کر لے، اللہ اسے معاف کر دے، لیکن وہ اپنی اس چیز پر ڈٹے رہے اور کہے نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے گناہ ہوا ہے اور مجھے پاک کیجئے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مواقع دیے, اور علم محدثین کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یہ موقع دے رہے تھے کہ شاید وہ چلے جائیں, لیکن نہیں, وہ کہ نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے گناہ کیا ہے, حقیقت میں کیا, مجھے معاف, مجھے پاک کیجئے. اللہ اکبر. اور زنا کی سزا کیا ہے؟ رجم. اگر شادی شدہ مرد زنا کا تو بھی زنا رجم ہے, یعنی زمین کے اندر اس کو گاڑ کر کے اس کو پتھر مارے جائیں جب تک کہ وہ مر نہ جائے. تو دیکھیے صحابی نے گناہ غلطی کر بیٹھے, اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے اپنے آپ کو سنسار کرا لیا. کیوں؟ کیونکہ اپنی توبہ کے اندر سچے تھے. جو غلطی ہوئی تھی اس پر خوف اور ڈر تھا, وہ غلطی انہیں جینے نہیں دے رہی تھی, وہ غلطی انہیں جینے نہیں دے رہی تھی, اور ان کی زندگی اجیرن بن چکی تھی. اس لیے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے کہا کہ مجھے دنیا کے اندر اس کی سزا دی. اسی طریقے سے ایک اور عورت صحابیہ جس سے ایسی غلطی ہوئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, حمل سے تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے واپس بتا دیا کہ چلی جا. جب حمل وبا ہو جائے, بچہ پیدا ہو جائے, تب آ جانا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ لوٹانا اس لیے بھی تھا کہ ہو سکتا یہ توبہ کر لے, بعد میں میرے پاس نہ آئے, اللہ اس کو معاف فرما دے. لیکن بچہ پیدا ہوا, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب تو میرا بچہ بھی پیدا ہو گیا ہے, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب تو مجھے پاک کر دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر لوٹا دیا اور کہا جائیے, ابھی بچہ بہت چھوٹا ہے, ابھی بچے کو تمہاری دودھ کی ضرورت ہے, جب یہ بڑا ہو جائے, روٹی کھانے لگے, اناج کھانے لگے, تب تم آنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مہلت دی کہ شاید ہو سکتے یہ نہ آئے, اللہ تعالیٰ سے توبہ و استغفار کر لے. لیکن صحابیہ کو وہ ایک غلطی اس کی زندگی کو پریشان کر کے رکھی ہے, آخرت میں اللہ کے عذاب کا ڈر ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں, جب بچہ کھانا کھانے لگتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں. اللہ اکبر. بچے کا ڈر نہیں ہے کہ میرے بچے کا میرے بعد کیا ہوگا. ہم تو بہت سوچتے ہیں, ہمارے پاس بہت کچھ بچوں کے لیے پڑا ہوتا ہے, پھر بھی ہمیں فکر ہوتی ہے ہمارے بعد بچوں کا کیا ہوگا. اس کا کوئی نہیں ہے, لیکن گناہ کا ڈر, اللہ کے عذاب, آخرت کا ڈر اس کے دل کے اندر ایسا ہے کہ انہیں یہ کوئی پرواہ نہیں ہے کہ مجھے اگر سنسار کر دیا جائے گا میرے بچے کا کیا ہوگا. نہیں, یہاں تک کہ بات اہل علم نے بات لکھی ہے کہ وہ اپنے بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھما کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے, اللہ کے نبی دیکھ لیجئے اب تو میرا بچہ کھانا کھانے لگا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو کسی دوسرے صحابی کی کفالت میں دیا اور اسے سنسار کر. یہ ہوتی ہے سچی اور خالص توبہ. اور ایک انسان اللہ سبحانہ و تعالی سے گناہ کر بیٹھے, اللہ سبحانہ و تعالی کی نافرمانی کر بیٹھے, تو پھر وہ نافرمانی اور وہ گناہ اسے بے چین کر دیتا, اسے نیند نہیں آتی, اسے کھانا ہضم نہیں ہوتا, اس کی زندگی ایسے ہی نہیں بسر ہوتی. وہ توبہ و استغفار کرتا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور مزید اور نیکیاں کرنے کی کوشش کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, ان الحسنات یذهبن السیئات, نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. اسی لیے اگر گناہ ہو جائے تو گناہ سے توبہ و استغفار کیا جائے, کرتے رہنا چاہیے, اور ساتھ ہی اگر ہم سے گناہ ہوا تو اس کے بعد ہم خوب نیکی کریں, خوب نیکی اور بلائی کریں, تو وہ بھی اس گناہ کو جو ہے انشاءاللہ ختم کر دے گی. تو میرے بھائیو, استغفار کی فضیلت قرآن اور حدیث کے اندر بہت زیادہ جو ہے آئی ہوئی ہے. ہم جو ہے سارے فضائل آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتے, لیکن عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے بھائیو, بہت سارے بھائی شیطانی وسوسوں میں مبتلا ہوتے ہیں, اور جب وہ کوئی گناہ کرتے ہیں یا گناہ زیادہ ان کی زندگی میں ہو جاتے تو مایوس ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں میں نے اپنے رب کی اتنی نافرمانی کر لی, اب کیا, اب کیا, اب شیطان ہوتا ہے تو اب تم نے اتنے گناہ کر لیے, اب کی تو کس منہ سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے گا, تب کیا اور گناہ کر, پھر وہ اور گناہ کرتا رہتا. نہیں,
شیخ الاسلام امام تیمیہ رحمہ اللہ کے بعد ایک آدمی آئے، غالباً شیخ الاسلام تیمیہ رحمہ اللہ کا واقعہ ہے، ایک آدمی آئے انہوں نے کہا کہ اگر مجھ سے گناہ ہو جائے تو میں کیا کروں؟ کہا استغفار کرو. کہا اگر پھر ہو جائے تو؟ کہا پھر استغفار کرو. کہا اگر پھر ہو جائے تو؟ کہا پھر استغفار کرو. ایسے وہ آدمی کہتے رہے، آپ کہتے رہے کہ پھر استغفار کرو، تو وہ آدمی کہتا ہے کب تک؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہاں تک کہ شیطان مایوس نہ ہو جائے. تو گناہ کے بعد توبہ و استغفار نہ کرنا یہ شیطانی سوچ ہے. ایمان والے کی سوچ یہ ہے کہ توبہ و استغفار کیا ہے، گناہ انسان سے ہونا ہے، لیکن گناہوں پہ اصرار، گناہوں پہ جو ہے قائم رہنا، یہ اہل ایمان کی صفت نہیں. اہل ایمان کی صفت یہ ہے کہ فوراً توبہ و استغفار کرتے ہیں. اور انسان جب کسی گناہ سے استغفار توبہ کرتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اب دوبارہ اس گناہ کی طرف نہ لوٹے، وہ پوری کوشش کرے کہ اس گناہ سے اپنی آپ کو بچائے، تبھی اس کی توبہ سچی توبہ ہے. لیکن پھر بھی اگر نہ چاہتے ہوئے کنٹرول اس نے کیا لیکن نہیں ہوا، پھر بھی گناہ ہو گیا، پھر توبہ کرے، توبہ کرتا رہے، اللہ تعالیٰ توبہ کو قبول کرنے والا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو اس آدمی کو بھی معاف کیا جس آدمی نے 100 قتل کیے تھے. 99 قتل کرنے کے بعد ایک آدمی کے پاس پہنچا، اس سے کہا کہ کیا میری معافی ہو سکتی ہے؟ کہا تیری معافی کیسے ہوگی، تو نے تو 99 قتل کر دیے. اور وہ آدمی جس سے مسئلہ پوچھا وہ جاہل تھا. کیا تھا؟ وہ جاہل تھا. تو جاہل سے مسئلہ پوچھنا کتنا خطرناک ہے وہ آپ جان لیجئے. تو وہ آدمی نے اس کو بھی قتل کر دیا. چونکہ اس نے جہالت کی بنا پر فتویٰ دیا، تو اس نے ایک تو اپنے آپ کا نقصان کیا، اپنا قتل کرایا، دوسرا اس کو بھی گنہگار کیا. اس لیے جاہل آدمی سے نہیں مسئلہ پوچھا جائے، نہیں جاہل آدمی مسئلے کا جواب دے، اس کو اختیار نہیں ہے. یہ صرف علماء کا کام ہے جو صحیح طریقے سے علم رکھتے ہیں. پھر وہ آدمی کے اندر 100 قتل ہونے کے بعد بھی اپنے رب سے، اپنے رب سے توبہ و استغفار کی امید ہے. پھر ایک کسی سے سوال کرتا ہے کہ اتنا بڑا گناہ ہو گیا، کیا میرے لیے معافی کی گنجائش ہے؟ تو کسی نے کہا ہاں، تم فلاں عالم کے پاس جاؤ. جب اس عالم کے پاس گئے، اس نے کہا ہاں اللہ کے بندے، اللہ تعالیٰ تو اگر تم سچی توبہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ تجھے معاف کرنے والا ہے، لیکن میں تمہیں ایک نصیحت کرتا ہوں کہ جس بستی کے اندر تم ہو یہ بستی گنہگاروں کی بستی ہے، تم یہاں سے ایک فلاں نیک بستی ہے اس بستی کی طرف چلے جاؤ تاکہ تمہیں نیکی کرنے میں آسانی ہو. تو اس حدیث سے اہل علم نے یہ استدلال کیا ہے کہ جہاں برائیاں عام ہوں، معاشرے کے اندر بہت زیادہ برائی ہوتی ہو، تو وہاں سے نکل جانا ایسے معاشرے کی طرف جہاں پہ خیر اور بلائی ہو، تو یہ بہتر ہے. کیونکہ برائیاں جس معاشرے کے اندر ہوتی ہیں، تو پھر ایک انسان کے ذہن و دماغ میں اس برائی کی جو قباحت ہے، اس گناہ کا جو یعنی جو بھی بری چیز ہے، وہ انسان کے دل سے احساس ختم ہو جاتا ہے. وہ سامنے دیکھ رہا ہے کہ ایک جیسا آج ہمارا ماحول ہے کہ ہمارے سامنے جو ہے سڑکوں پر اتنے جو ہے نوجوان بچے اور بچیاں ایسی برائی کر رہے ہیں کہ ہمارے دلوں سے احساس ختم ہو چکا، ہم اس کو برائی نہیں سمجھتے. اور یہاں ممبئی والے اس چیز کو برائی نہیں سمجھتے کہ اس کا بچہ اگر کسی بچی کے ساتھ گھومتا رہے، اس کی بچی کسی بچے کے ساتھ، اس کو ممبئی والے برا نہیں سمجھتے. کیوں؟ کیونکہ ماحول ایسا ہے، انسان کے دلوں سے احساس ختم ہو چکا ہے اس برائی کا. اس لیے جو ہے انہوں نے کہا کہ تم فلاں بستی کی طرف چلے جاؤ، وہ جو ہے اس نیک بستی کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، بیچ میں ہی ان کا انتقال ہو جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ پھر اس کے اندر لمبا واقعہ ہم اس میں نہیں جائیں گے، لیکن ہمارے لیے جو پوائنٹ کی بات ہے وہ یہ ہے کہ گناہ کتنا بھی کرو، اللہ تعالیٰ سے توبہ و استغفار کرو سچی سچائی کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا. لیکن اس امید کے ساتھ کہ اللہ تو غفور و رحیم ہے اور گناہ کرتے چلے جاؤ یہ درست نہیں ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر کیا کہا؟ نبی عبادی، کہ میرے بندوں کو خبردار کیجئے کہ انا الغفور الرحیم، میں انتہائی بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہوں. اور اسی آیت کے بعد کہا وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ،
اور یقیناً میرا عذاب بھی بہت دردناک ہے، میرا عذاب بھی بہت دردناک ہے. تو ایک انسان جو ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے، گناہ کرتا چلے جائے کرتا چلے جائے، یہ درست نہیں ہے. گناہ ہو جائے نہ چاہتے ہوئے تو توبہ و استغفار کرے، مایوس نہ ہو، اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سے اچھی امید رکھے، اللہ تعالی انشاءاللہ معاف فرمائے گا. طوبہ لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، خوشخبری ہے، بشارت ہے اس کے لیے جو اپنے اعمال نامے کے اندر زیادہ سے زیادہ استغفار پائے. استغفار اللہ کی رضا کا ذریعہ ہے، استغفار رزق میں برکت کا ذریعہ ہے، استغفار غموں اور پریشانیوں کو ختم کرنے کا ذریعہ ہے، استغفار مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ ہے، استغفار بیماری سے شفا کا ذریعہ ہے، استغفار رزق میں برکت کا ذریعہ ہے، استغفار اولاد کے حصول کا ذریعہ ہے، استغفار بارش کا ذریعہ ہے، استغفار کھیتیوں میں پھلوں میں برکت کا ذریعہ ہے. غرض یہ کہ استغفار کے اتنے فضائل ہیں، اتنے فضائل ہیں کہ ہم شمار نہیں کر سکتے. اس لیے میرے بھائیوں، جس گناہوں کی معصیت اور آگ کے اندر ہم جل رہے ہیں، ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی زبانوں پر توبہ و استغفار کریں. اور استغفار کتنا عظیم چیز ہے. نماز عبادتوں میں ختم ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے استغفار کا حکم دیا. ہم نماز پڑھ لیں، نماز کے بعد ہم کہہ رہے ہیں استغفر اللہ، اے اللہ میں تجھ سے معافی طلب کرتا ہوں. یہ نماز کے اندر اگر کوئی خلل اور نقص ہو گیا تو اللہ تو معاف فرما دے. ہم کسی دینی مجلس میں بیٹھے ہیں، ہم مجلس ختم کرنے کے بعد کریں سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. جتنی بھی عبادات ہیں، ساری عبادات کا خاتمہ استغفار پر ہے. استغفار سب سے اہم ہے، اور استغفار انسان کے لیے نجات کا ذریعہ ہے، رب کی رضا کا ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کثرت سے استغفار کرنے والے بندوں میں شامل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں گناہوں سے محفوظ فرمائے. اگر گناہ ہم سے ہو جائے تو فوراً اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سچی توبہ استغفار کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے وہ بھائی جو توحید اور سنت سے دور ہیں، اے اللہ تو نے شرک و ضلالت، شرک و بدعت اور ضلالت اور گمراہی سے نکال کر توحید کی طرف لیا. اے اللہ جو گنہگار ہیں، اے اللہ تو نے گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرما اور انہیں اطاعت کے راستے پر لیا. اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ اور عاجلہ نصیب فرما. اے اللہ جب تلک میں دار فانی کے زندہ رکھ، توحید و سنت پر زندہ رکھ، اور جب ہمارا اس دنیا سے خاتمہ ہو تو ہم توحید و سنت پر قائم رہیں. وصلی اللہ علیہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین.